The current political situation in the region is quite complex, and Pakistan has always played a key role in it. Pakistan has made significant efforts. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कहिए खैरियत से हैं आप? तहज़ीब टीवी और तहज़ीब टीवी के साथ मैं एक बार फिर टेली कॉलम लेकर हाज़िर हूँ। एक बहुत अहम मामला, एक बहुत अहम बहस से मंज़र आम पर आई और इस वक्त जो है मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पर, हमारे कौमी मीडिया पर इस पर बहस जारी है। मुख्तलिफ़ जो सियासी कायदीन हैं, सियासी नुमाइंदे हैं, उन्हें बुलाकर इस पे गुफ्तगू की जा रही है। यकीनन मुख्तलिफ़ ख़यालात सामने आ रहे हैं, मुख्तलिफ़ राय सामने आ रही है, लेकिन एक राय की जिसे ज़्यादा मुक़द्दम रखना चाहिए, ज़्यादा अहम है, वो ये है कि जो मुल्क के मारूदी हालात हैं, जो मुल्क का इस वक्त मामला है और जिस तरीके से तमाम दुनिया में एक बेचैनी फैली हुई है और उसके बाद उसके असरात पाकिस्तान पर पड़ रहे हैं, और इससे कबल पाकिस्तान में जो कुछ होता रहा है और ख़ुसूसी तौर से इंतज़ामी तौर से जहाँ जिन जगहों पर जो ख़ामियाँ नज़र आती रही हैं और उन ख़ामियों की जो बुनियाद बनती रही है, उन तमाम चीज़ों को अगर देखा जाए तो एक चीज़ बड़ी वाज़ेह नज़र आती है और एक बात बड़ी वाज़ेह नज़र आती है, और वो ये है कि हमारे यहाँ हमारे निज़ाम में जो सबसे बड़ी ख़ामी है, सबसे बड़ी ख़राबी है, वो ये है कि हमारे यहाँ हमारा निज़ाम आज तक मौरूसी सियासत से आज़ाद नहीं हो सका। मौरूसी सियासत, और मौरूसी सियासत भी वो कि जिसमें जागीरदाराना, वडेराना निज़ाम जो है और सरमायादार जो है वो इन तमाम के तमाम जो जिन्हें आप कहें कि हुकूमत करने की जितने ज़रिए हैं उन तमाम पर काबिज़ है, ज़राए पैदावार पर काबिज़ है, और तमाम तर पॉलिसीज़ को जिस तरीके से वज़ा किया जाता है, उन पॉलिसीज़ में जब हम देखते हैं कि एक ख़ामी पैदा होती है, तो ख़ामी ये पैदा होती है कि वो पाकिस्तान के जो कल तक कर्ज़े देता था, आज वो पाकिस्तान जो है वो IMF के साथ कर्ज़ में बंधा हुआ है, जकड़ा हुआ है, जिसका असर इस पर पड़ता है कि हम आज़ादा तौर से अपनी पॉलिसीज़ भी वज़ा नहीं कर सकते। तो अगर देखा जाए तो जो मोहसिन नकवी साहब ने कहा कि हमारा निज़ाम फ़रसूदा है, गला सड़ा है, तो ये बात जो आज मोहसिन नकवी साहब कह रहे हैं, इस बात को कई मरतबा कराची के एक महबूब रहनुमा ने कई बार कही, और उसी फ्रस्ट्रेशन में कि उनकी बात को सुना नहीं जा रहा, कुछ ऐसे अल्फाज जिन्हें शायद उनके बयान को सियाक़ व सबाक़ से अलग करके भी सुना गया, उन्होंने जो कुछ कहा, उन्होंने बज़ाहिर जो भी नज़र आ रहा था, लेकिन असल में उन्होंने इस निज़ाम की ही बात की थी, इस निज़ाम को मुर्दाबाद कहा था। और अगर आज देखा जाए तो आज कौमी सतह पर इस बात को कबूल किया जा रहा है। वो, मैं उनकी बात कर रहा हूँ कबूल करने वालों में, कि जो इंसाफ के साथ फ़ैसला करते हैं, वो नहीं कि जो महज़ अपनी जो मौरूसी सियासत है उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसे तमाम लोग जो मौरूसी सियासत, गले सड़े निज़ाम को बचाने की कोशिश करेंगे, वो यकीनन उस नए निज़ाम के जो मुजव्वज़ा निज़ाम है उसके ख़िलाफ़ ही बात करेंगे, और वो मुजव्वज़ा निज़ाम कि जिससे दुनिया भर में मदद ली जाती है। दुनिया भर में मुख्तलिफ़ ममालिक का जब हम जायज़ा लेते हैं, तो ये बात हमें साफ़ तौर से नज़र आती है कि दुनिया भर में जहाँ पर इंतज़ामी तौर से बेहतरी पैदा हुई, इसकी बुनियाद यही बनी कि उन्होंने अपने यहाँ जो बड़े इंतज़ामी यूनिट थे उनको छोटे यूनिट्स में तक़सीम किया। दुनिया भर में इस बात पर काम हो रहा है, इस बात को माना जाता है कि आप जब अपने इंतज़ामी जो यूनिट्स हैं उनको छोटा करते हैं और इंतज़ाम को आप जो है वो बाँटते हैं और इख्तियारात को बाँटते हैं, तो ज़्यादा बेहतरी पैदा होती है। बजाय इसके कि वो चंद हाथों में मुर्तकिज़ रहे, और जिसकी बुनियाद पर जो है उसी तरह ख़राबी पैदा होती है कि जैसे सरमाया चंद हाथों में मुर्तकिज़ रहे, तो इंतज़ामात का सरमाया चंद हाथों में मुर्तकिज़ रहेगा, चंद हाथों में रहेगा, तो उसमें ख़राबी पैदा होगी। मोहसिन नकवी साहब जिस ताकत की नुमाइंदगी करते हैं, और ये बात बड़ी वाज़ेह तौर से नज़र आ रही है कि उस ताकत को शायद अब ये नज़र आ रहा है कि इस मुल्क में कि जिसकी दिफ़ा के लिए वो ताकत, वो इदारा मुसलसल कुर्बानियाँ दे रहा है, मुसलसल जो है वो दबाव का शिकार है, और जो शायद पाकिस्तान का वाहिद इदारा है कि जो नहायत मज़बूत है, मुनज़्ज़म है, और नहायत अहसन तरीके से अपनी ज़िम्मेदारियाँ सरअंजाम दे रहा है, इसे दुनिया इसके मुअतरिफ़ है। तो अगर वो इदारा जो ये समझता है
کہ اب باقی نظام بھی اس لیے صحیح ہونا چاہیے کہ اس ادارے کو بھی کچھ سکون کا سانس لینے کو ملے. وہ ادارہ بھی جو ہے وہ جب اسے بجٹ کی ضرورت پڑے تو اسے پھر کسی کی بلیک میلنگ نہیں دیکھنی پڑے، اور جو بہت بڑا سرمایہ کرپشن کی صورت میں ضائع ہو جاتا ہے، تو وہ سرمایہ اگر ضائع نہ ہو تو پھر یہ باتیں نہ اٹھیں کہ جی کہاں کسے جو ہے وہ کس مد میں کتنا بڑا بجٹ دے دیا گیا. یہ بجٹ خاص طور سے دفاعی بجٹ جو ہے وہ ہماری بقا کا جو ہے وہ راستہ ہے. اس پہ جو ہے وہ کسی قسم کے اعتراضات کرنے والوں کو اگر اعتراض کرنا ہے تو ان پر اعتراض کریں کہ جو لوگ اس ملک کے خزانوں کو لوٹ کر کھا گئے. دفاعی بجٹ میں اگر پیسہ لگتا ہے تو جناب اس کے ثمرات نظر آتے ہیں، وہ چیز جو ہے سامنے نظر آتی ہے، اس میں پاکستان کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ نظر آتی ہے. اور دنیا آج اگر پاکستان کے کسی ادارے کو مانتی ہے تو وہی ادارہ ہے جو ہمارا دفاعی ادارہ ہے، جسے مانتی ہے، جسے جانتی ہے، جس کی اہمیت کو قبول کرتے ہوئے وہ کہتی ہے کہ جی ہمارے ہاں کا انتظام جو ہے دفاعی نظام وہ بھی آپ سنبھالیں یا ہمارے ساتھ تعاون کریں. تو یہ پھر یہاں سے کوئی کسی قسم کی کوئی بات تو نہیں ہو رہی، نہیں یہ تو دنیا مان رہی ہے. تو پھر کیوں نہ اس بات کی کوشش کی جائے کہ ہمارے دیگر ادارے جو ہیں، دیگر اداروں سے میرا مقصد یہ ہے کہ جو شہری ادارے ہیں جنہیں درست ہونا چاہیے، جہاں انتظامات درست ہونے چاہیے، تو کیوں نہ وہاں اس مشورے پر یا اس رائے پر عمل کیا جائے جو محسن نقوی صاحب نے ہی نہیں دی بلکہ اس سے پہلے بھی اس پر بات ہوتی رہی. جب کراچی کو 7 مختلف حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے تو کراچی کی تقسیم تو نہیں ہے. اگر کراچی کو آپ سندھ کا حصہ سمجھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کراچی کی تقسیم جو ہے سندھ کی تقسیم ہو گئی. سندھ ملک نہیں ہے، سندھ ایک صوبہ ہے، اور انتظامی بنیادوں پر اس کی تقسیم کا مطلب ہے کہ اس صوبے کو زیادہ بہتر طور سے چلایا جائے، سندھ کو زیادہ بہتر طور سے چلایا جائے. اس میں کیا خامی ہے؟ جو سندھ سے محبت رکھتا ہے، جو سندھ کی بات کرتا ہے، وہ سندھ کو بہتر طور سے چلانے کی خواہش رکھے گا. اور جو سندھ کی بات کرتا ہے لیکن سندھ سے اگر مخلص نہیں ہے تو وہ یہی کہے گا کہ جیسا چل رہا ہے ویسے چلنا دو. چلیے جی کراچی کی بات نہیں، ہم تو لاڑکانہ کی بات بھی کرتے ہیں، ہم سکھر کی بات بھی کرتے ہیں، ہم دادو کی بات بھی کرتے ہیں. آپ ہی مجھے بتا دیجئے کہ سندھ میں کون سا ایسا علاقہ ہے جو بہت ڈیولپڈ ہے، یا آپ پنجاب کے بھی جنوبی پنجاب کے علاقوں کو دیکھ لیں کیا ڈیولپ ہے، کیا جو خیبر پختونخوا جو ہے ڈیولپ ہے. جب بھی سیلاب آتے ہیں تو بربادی ہمارا مقدر بن جاتی ہے، ہم دکھائی دیتا ہے. بلوچستان میں کتنی ترقی ہوئی، نہیں ہوئی. اگر اسے چھوٹے چھوٹے انتظامی یونٹس میں تقسیم کیا جائے گا تو پھر یہ زیادہ بہتر ہوگا کہ لوگ جو ہے جب اپنے انتظامی یونٹ میں اس کے ہیڈ کوارٹر تک پہنچنا چاہیں گے تو ان کے لیے آسانی ہوگی. اب ایک شخص جو ہے بلوچستان میں کہیں بہت دور رہتا ہے، پاکستان کے یعنی 40% سے زیادہ رقبے کا جو ہے وہ، یعنی پاکستان کا 40% جو رقبہ ہے اس سے کچھ زیادہ جو ہے بلوچستان کا رقبہ ہے. آپ بتائیے ایک غریب آدمی جو ہے وہ اگر دور دراز علاقے سے کوئٹہ آنا چاہے تو کتنی مشکل کا شکار ہوگا. تو انتظامی تقسیم بہتر ہوتی ہے، اسے تقسیم کیا جائے. صوبے کے اگر آپ سینٹیمنٹس کی بات کریں صوبے کے لوگوں کے، تو جناب صوبے کے لوگوں کے سینٹیمنٹس میں سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ انہیں سکون کا سانس لینے دیا جائے. اور اس کا طریقہ یہی ہے کہ چھوٹے یونٹس میں صوبوں کو تقسیم کیا جائے. چھوٹے یونٹس میں صوبے کو، اسی صوبے کو تقسیم کیا جا رہا ہے. اس صوبے کے نام کو تو تقسیم کرنے کی ابھی تک بات نہیں ہوئی، جو کچھ دکھائی دے رہا ہے وہ یہی ہے. تو ایٹ لیسٹ آپ کہیں تو متفق ہو جائیے. اگر آپ کو اپنی راجدھانی چلانی ہے، اگر آپ کو اپنا راج سنگھاسن جو ہے بچانا ہے، آپ کو صرف اور صرف یہ کرنا ہے کہ آپ جو ہے بچ جائیں، تو جناب ایسا نہیں ہو سکتا. اگر یہ منصوبہ تیار کیا گیا ہے یہ عوام کے مفاد میں ہے تو پھر اس پر عمل ہونا چاہیے. دنیا بھر میں ایسا ہی ہوا ہے. اور اختیارات کو، دوسری بات یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ جو جب ہم دیکھتے ہیں تو حکومت کی 3 لیئرز ہوتی ہیں، فیڈرل ہوتی ہے، پروونشل ہوتی ہے، اور مقامی حکومتیں ہوتی ہیں. دنیا بھر میں ڈیولپمنٹ کا کام مقامی حکومتیں کرتی ہیں. تو مقامی حکومتوں کے نظام کو بھی مضبوط کیا جائے اور ساتھ ساتھ صوبوں کو انتظامی طور سے چھوٹے یونٹس میں تقسیم کیا جائے. ترقی انشاءاللہ ضرور ہوگی. اپنے میزبان عزیر احمد مدنی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.